عرفان کا تفسیر، اعزازی سند، ایک مالا، ایک کپڑوں کا جوڑا اور نقدی کیش انعام دیا جا رہا ہے۔ اکبر ناری شریف زندہ باد، اکبر ناری شریف۔ تشریف لاتے ہیں حافظ محمد عقیل ولد محمد تاج، ان کا تعلق مہاجر کیمپ سے ہے، تشریف لائیں اور حضرت صاحب کے دست اقدس سے دستار بندی کروائیں۔ اللہ ہو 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 اللہ ہو۔ آپ تشریف لاتے ہیں حافظ محمد لقمان ولد محمد بشارت، ان کا تعلق بلیری بدرام سے ہے۔ اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو